खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत ज़बरदस्त प्रोग्राम के लिए। हमारा ईमान है जिस तरह से आप गुज़श्ता प्रोग्राम के वसीले से बहुत बरकत पा चुके हैं, इसी तरह से आज का ये प्रोग्राम भी आप सबके लिए बड़ा बाबरकत होगा। आज जिन खुदाम ने हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसर तारुफ इनका आपके साथ करवाते चले। हमें ज्वाइन किया है पादरी सैमुअल बरकत साहब ने, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है पादरी इरशाद जॉन साहब ने, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, से पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा पादरी इरशाद जॉन साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। दुआ मांगे। कादर मुतलक जिंदा आसमानी बाप, तेरे कलाम के गहरे भेदों को सीखने के लिए तेरा फजल मांगते हैं, तेरे रूह का मसा मांगते हैं, ताकि जब आए खुदा हम मिलकर सीखें, तेरा पाक रूह हमारी रहनुमाई करे। और जितने भी सुनने वाले हैं वो सब भी बरकत पाएँ। एक बार फिर पूरी टीम के लिए तेरा फजल, तेरी बरकत चाहता हूँ। बरकत टीवी की सारी टीम के लिए, इंतज़ामिया के लिए भी तेरा फजल, तेरी बरकत मांगता हूँ। जब इस इलाके में तेरे नाम को जलाल देने के लिए इसको कायम किया गया, खुदा हम हर तरह के ख़तरात से इस जगह को महफूज रखते हुए इर्द गिर्द के लोगों के लिए बरकत का वसीला बना, ताकि तेरा नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। खुदावंद यीशु के नाम से आमीन आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 15वां बाब, इसकी 6ठी आयत से लेकर 17वीं आयत तक खुदा की ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है। अगर कोई मुझ में कायम न रहे तो वो डाली की तरह फेंक दिया जाता और सूख जाता है, और लोग उन्हें जमा करके आग में झोंक देते हैं और वो जल जाती हैं। अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ, जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। जैसे बाप ने मुझसे मोहब्बत रखी वैसे ही मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तुम मेरी मोहब्बत में कायम रहो। अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मेरी मोहब्बत में कायम रहोगे, जैसे मैंने अपने बाप के हुक्मों पर अमल किया है और उसकी मोहब्बत में कायम हूँ। मैंने ये बातें इसलिए तुमसे कही हैं कि मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। मेरा हुक्म ये है कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। इससे ज़्यादा मोहब्बत कोई शख्स नहीं करता कि अपनी जान अपने दोस्तों के लिए दे दे। जो कुछ मैं तुमको हुक्म देता हूँ अगर तुम उसे करो तो मेरे दोस्त हो। अब से मैं तुम्हें नौकर न कहूँगा, क्योंकि नौकर नहीं जानता कि उसका मालिक क्या करता है, बल्कि तुम्हें मैंने दोस्त कहा है, इसलिए कि जो बातें मैंने अपने बाप से सुनी वो सब तुमको बता दी। तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया और तुमको मुकर्रर किया कि जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल कायम रहे, ताकि मेरे नाम से जो कुछ बाप से मांगो वो तुमको दे। मैं तुमको इन बातों का हुक्म इसलिए देता हूँ कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, गुज़श्ता एपिसोड में भी हम इसी पर गौर कर रहे थे, सीख रहे थे। आज हम गुफ्तगू का आगाज़ पादरी सैमुअल बरकत साहब से करेंगे। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ 14वीं आयत में लिखा है, जो कुछ मैं तुमको हुक्म देता हूँ अगर तुम उसे करो तो मेरे दोस्त हो। क्या मतलब है इस आयत का? खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुल कुद्स के नाम में आमीन। इस खूबसूरत हिस्सा में जो हमारा सिलसिला चल रहा है उसी का ये हिस्सा है। जो कुछ मैं तुमको हुक्म देता हूँ, लोग दुआ करके कई बार चर्चिज़ में पूछते हैं खुदावंद तेरी मर्ज़ी क्या है। ये खुदावंद की मर्ज़ी है, प्रेज़ गॉड। ये खुदावंद की मर्ज़ी है। और जब हम इस पर अमल करते हैं, ये दोस्ती कंडीशनल है और कोई कंडीशन और कोई नहीं है, सिर्फ कलाम मुक़द्दस की कंडीशन है। अगर तुम जो कुछ मैं तुमको हुक्म देता हूँ अगर तुम उसे करो
تو میرے دوست ہو. دوستی کا دم بھرنے والے لوگ یہ یاد رکھیں, اس میں لکھے گئے سارے حکم محبت کے ساتھ ہمیں پورے کرنے ہیں. اور جب لوگ ان محبت کے ان الفاظ کو پورا نہیں کرتے, بہت دفعہ دیکھنے میں آتا ہے کہ شمعون فریسی کے گھر میں خداوند یسوع مسیح جاتے ہیں, اور وہاں پر چاہیے تو یہ تھا کہ اس شخص کے لیے آئے وہ بابرکت ہوتا, لیکن اس کی نیگیٹو باتوں نے اسے جہاں تھا وہیں کا رہنے دیا. لیکن ایک لڑکی آتی ہے اور آ کے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ محبت کا اظہار کرتی ہے, اور جس کے دل میں جو چھپا ہے نا وہ باتوں باتوں میں سامنے آ جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہی اگر تیل بیچا جاتا تو پیسے آ جاتے. بعض اوقات لوگ پیسے کے ساتھ خداوند کی عبادت کرنا چاہتے ہیں, لوگ پیسوں کے ساتھ خداوند سے محبت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں. اس طرح نہیں ہے. جو کچھ میں تم کو حکم دیتا ہوں اگر تم اسے کرو تب تم میرے دوست ہو. دوست بننے کے لیے بڑا ضروری ہے بائبل کی ان باتوں پر عمل کرنا, ان عبادات پر عمل کرنا, ان ساری پریکٹسز کو جاری رکھنا جن کا حکم خداوند نے دیا ہے. اور جب تک اس کے حکموں کو ہم پورا نہیں کرتے تب تک ہم دوست نہیں ٹھہرتے. دوست بہت قریب ترین رشتہ ہے انسان کا. اس کے ساتھ راز شیئر کیے جاتے ہیں, اس کے ساتھ وہ باتیں کی جاتی ہیں جو شاید دوسرے کے ساتھ, کبھی کبھی ہم بھائی کے ساتھ وہ بات نہیں کرتے جو دوست کے ساتھ کرتے ہیں. تو یہاں لکھا ہے کہ تم نے میرے دوست بننا ہے تو پہلے جو میں نے تم کو حکم دیا ہے اس کو کرنا ہے, تو پھر آپ میرے دوست ٹھہرو گے. خداوند یسوع مسیح کی پاک ذات کو آپ دیکھیں کہ اس نے خداوند کے لیے کتنے کام کیے ہیں اور کس اذیت میں سے گزرے, لیکن وہ سارا کچھ بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ پورا ہوا. پورا ہونے کے بعد اس کو وہ درجہ ملا اور کہا گیا کہ ہر ایک گھٹنا جھکے, خواہ وہ آسمانیوں کا, خواہ زمین کا, خواہ زمین کے نیچے والوں کا, لیکن اس کے لیے کام کرنا پڑتا ہے. اگر ہم دیکھیں جو کچھ میں تم کو حکم دیتا ہوں, یہ جو حکم ہے اتنے سخت نہیں ہے, لیکن ہے خداوند کے کلام کے مطابق. وہ حکم عبادت کے حکم ہے, ایک دوسرے سے پیار کرنے کے حکم ہے, ایک دوسرے کو برداشت کرنے کے حکم ہے, ماں باپ کی عزت کے حکم ہے. لیکن ان تمام حکموں کو ملا کر, جیسا کہ آپ نے پچھلے پروگرام میں بھی بتایا تھا کہ وہ سارا کچھ ملا کے تو نئے نامے کے 2 باتوں پر ان کا ہمیں ملتا ہے. تو اپنے سارے دل, تو اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ, اور اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ. انہی 2 حکموں پر تمام توریت اور انبیاء کے صحیفوں کا مدار ہے. اگر ہم ان ساری باتوں کو پورا نہیں کرتے, اور پھر خداوند یسوع مسیح نے تو وہ پڑوسی کے معاملے کو پورا بہت وسیع معنوں میں کر دیا کہ یہ گزرا, تیری دانش میں کون ہے؟ پھر وہ جس نے اس پر ترس کھایا. خداوند نے کہا کہ تم بھی ایسا کرو. اور میں اگر دیکھوں تو یہاں لکھا ہے جو کچھ میں تم کو حکم دیتا ہوں, یہی ہمارے لیے حکم ہے. پڑوسی سے ہمارا کتنا پیار ہے, ہمارا چرچ کے ساتھ کیسا پیار ہے, ہمارا کلام کے ساتھ کیسا پیار ہے, تب ہم خداوند کے دوست بنتے ہیں. دوست بننے کے لیے بہت ضروری ہے ان ساری چیزوں کو پورا کرنا, ان ساری باتوں کو ماننا, ان پر عمل کرنا. ہم کئی بار روح القدس کے تعلق سے بہت ساری باتیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں اس طرح, لیکن جب تک اس میں لکھی ہوئی ایک ایک بات کو آپ پکا نہیں کرتے اور نہیں سمجھتے اور پورا نہیں کرتے, تب تک آپ خداوند کے وہ قریب ترین لوگوں میں جو اس کے دوست ہیں آپ شامل نہیں ہوتے. اس کے لیے بہت ضروری ہے ہمیں اس کو سمجھنا. اور دوست جو ہے, دوست ہوتا ہی وہ ہے جو دوست کی اشارے کو سمجھتا ہے, جو اس کی عادات کو سمجھتا ہے, جو اس کی فکر کو سمجھتا ہے, جو اس کے نصب و لحن کو سمجھتا ہے, تبھی دوستی رہتی ہے. دوستوں میں وہ فارسی زبان میں کہتے ہیں ہم جنس با ہم جنس پرواز. آپ کبوتروں کو کبوتروں کے ساتھ اڑتے دیکھتے ہیں, آپ جب آپ طوطے دیکھتے ہیں تو ان کے ساتھ طوطوں کو اڑتے دیکھتے ہیں, لیکن جب آپ دیکھتے ہیں کہ خدا کے لوگ خدا کے لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں
محبت والے لوگ محبت والے لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، روح القدس کو ماننے والے لوگ روح القدس کو ماننے والوں کے ساتھ ہوتے ہیں، گیت گانے والے گیت گانے والوں کے ساتھ ہوتے ہیں، عبادت کرنے۔ یہاں خداوند نے سکھا دیا جو کچھ میں تم کو حکم دیتا ہوں اگر تم اسے کرو گے تب میرے دوست ہوگے۔ اور جیسی کسی شخص کی طبیعت ہوتی ہے اس طبیعت کے مطابق وہ اپنے دوست بناتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کی طبیعت کو مجھے جاننا ہے، مجھے اس کے حالات و واقعات کو میں نے پڑھا ہوا ہے، لیکن میں نے اسی باریکی سے یہ دیکھنا ہے کہ خداوند یہ باتیں پسند کرتے ہیں اور یہ والی باتیں پسند نہیں کرتے، ان لوگوں کو وہ پسند کرتے ہیں ان کو نہیں پسند۔ جو کچھ وہ کرتا ہے وہ مجھے کرنا پڑے گا تب میں اس کا دوست بنوں گا۔ اور یہاں لکھا ہے کہ جو کچھ میں تم کو حکم دیتا ہوں تم اسے کرو، اور جب ہم نہیں کرتے تو اس کے دوست نہیں ہیں۔ دوست بننے کے لیے اس کے انداز فکر کو جاننا ضروری ہے، اس کے پوائنٹ کے گول کو سمجھنا ضروری ہے کہ وہ کس طرح سے، تب ہمیں آپ ایزی محسوس کرتے ہیں کہ جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں اس کو سنیں۔ ہم کئی بار زندگی کو اپنے طریقے سے چلانا چاہتے ہیں، جب آپ اپنے طریقے سے چلائیں تو آپ خداوند کے دوست نہیں بن سکتے۔ ہاں آپ کے لیے نصب العین کہاں ہے، یہ میرا نصب العین ہے، اس کے مطابق آپ چلیں گے، آپ خداوند کے دوست بنیں گے، اور جب آپ دوست بنیں گے تو پھر آپ اس کے ہم راز ہوں گے، پھر آپ اس کے ہم خیال ہوں گے، پھر آپ برکت پائیں گے۔ اور جب آپ اس کے اپنی مرضی کریں پھر آپ اس کے دوست نہیں بن سکتے۔ یس، تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خداوند کے خادم نے شیئر کی ہیں، اور یقیناً یہ فرینڈشپ، یہ دوستی، یہ ریلیشن شپ، یہ تعلق تبھی قائم ہو سکتا ہے اگر ہم اس کے کلام پر یعنی اس کے حکموں پر عمل کریں، اور حکموں پر عمل کیے بغیر پاسبل نہیں ہے، ممکن نہیں ہے کہ ہم اس طرح سے اپنے آپ کو مسیحی کہیں یا ہم دوست کہلوائیں، یہ پاسبل نہیں ہے، ممکن نہیں ہے۔ آگے بڑھیں گے اور پادری ارشاد جان سب سے جانیں گے۔ جی پادری صاحب آپ ہمیں رہنمائی فرمائیں۔ یہاں 15ویں آیت میں لکھا ہے، اب سے میں تمہیں نوکر نہ کہوں گا، کیونکہ نوکر نہیں جانتا کہ اس کا مالک کیا کرتا ہے، بلکہ تمہیں میں نے دوست کہا ہے، اس لیے کہ جو باتیں میں نے اپنے باپ سے سنی وہ سب تم کو بتا دیں۔ کیا مطلب ہے اس آیت کا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 14ویں آیت کا تسلسل ہے، جب خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تم میرے دوست ہو، جہاں انہوں نے ان شاگردوں کو تھوڑا سا اور کلیئر کیا کہ تم میرے قریب ہو، جہاں اگلی آیت اگلے حصے میں وہ کہتے ہیں نا کہ نوکر نہیں جانتا، یہاں نوکر میں اور دوست میں فرق ہے، جہاں خداوند یسوع مسیح بھی کہتے ہیں کہ نوکر نہیں جانتا کہ اس کا مالک کیا کرتا ہے۔ جس طریقے سے پرانے زمانے میں غلام ہوتے تھے، غلاموں نے وہی کرنا ہوتا تھا جو ان کے مالک ان کو حکم دیتے تھے، پر دوست جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم راز ہوتا ہے۔ دوست کے ساتھ اپنے دل کی بات آپ کر سکتے ہیں۔ بعض اوقات اگر ہم دنیا داری میں دیکھیں تو بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو ہمارے بچے اپنے دوستوں کے ساتھ تو کرتے ہیں پر ہمیں نہیں بتاتے کہ میرے اندر مسئلہ کیا چل رہا ہے۔ تو یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو دوست اس لیے کہا کہ بعد کے آنے والے حالات کے لیے ان کو تیار بھی کرنا تھا، اور ان کو بالکل واضح طور پر بتانا تھا کہ اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گا، اس لیے تمہیں اس کو دیکھنا ہے۔ ان کی حیثیت خداوند یسوع مسیح نے بدل دی، جیسا میں نے شروع میں کہا کہ غلاموں کی طرح اس تعلق کو نہیں رکھا جو غلاموں کے ساتھ سلوک کیا جاتا تھا، بلکہ ایک سٹیپ اور آگے بڑھا کے ان کو ایک رتبہ دے دیا کہ جو باتیں میں نے اپنے باپ سے سنی ہیں وہ میں تم کو بھی بتانا چاہتا ہوں، تم کو یہ بھی سکھانا چاہتا ہوں کہ میرا دنیا میں آنے کا مقصد کیا تھا اور تمہیں شاگرد بنانے کا میرا مقصد کیا ہے۔ واپس ہم اگر چلتے ہیں تیسرے باب کی 16ویں آیت میں، تو مین مقصد یہی تھا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھے، اور وہ محبت کسی خاص خاندان کے لیے نہیں، کسی خاص قبیلے کے لیے نہیں، کسی خاص ملک کے لیے نہیں، بلکہ لکھا ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے، جو کوئی اس پر زور ہے، وہ یہودی بھی ہو سکتا ہے، وہ سامری بھی ہو سکتا ہے، وہ غیر مسیحیوں میں بھی جا سکتا ہے، وہ مسلم بھی ہمارا بھائی دوست ہو سکتا ہے، یا دہریہ بھی ہو سکتا ہے،
کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اور یہی محبت کا پیغام خداوند یسوع مسیح نے جب اپنے شاگردوں کو دیا تو ان کو انہوں نے اعتماد میں لیا. شاید کئی ایسے لوگ تھے جو ابھی تک خداوند یسوع مسیح کو پورے طور پر نہیں جان پائے تھے ان 3 سال میں ساتھ رہنے کے باوجود. خدمت کو دیکھتے ہوئے بھی, خدا باپ کے ساتھ خداوند یسوع مسیح کے تعلق کو دیکھتے ہوئے بھی ابھی تک 605 میں ہے, جہاں چھٹے باپ میں آپ نے اسٹڈی کیا ہوگا کہ تو کب تک ہمیں ڈاواں ڈول رکھے گا, ہمیں بتا تو ہے کون. اور پھر جب خداوند یسوع مسیح نے ان سے سوال کیا کہ کیا تم بھی چلے جانا چاہتے ہو, تو انہوں نے کہا کہ ہم کس کے پاس جائیں, ہمیشہ کی زندگی کی باتیں تو تیرے ہی پاس ہیں. تو ان زندگی کی باتوں کو لے کر خداوند یسوع مسیح نے ان کو یہی کہا کہ جو باتیں میں نے اپنے باپ سے سنی وہ سب تم کو بتا دی ہیں. کہ جو کچھ ایک دوست کو بتانا چاہیے, جو ایک ذمہ داری ایک دوست کو دینی چاہیے, وہ ضرور اس کو پوری کرے گا. اور اس دوستی کو ہم خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت پر بھی دیکھتے ہیں, جہاں دوست کو ایک ذمہ داری دی گئی کہ تو میری ماں کا خیال رکھنا, کہ اب سے یہ تیری ماں ہے. اور پھر دوست کو یہ استحقاق بھی دے دیا کہ ماں آج سے یہ تیرا بیٹا ہے جو تمہارا خیال رکھے گا. تو دوستی میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم دنیا داری میں بھی دیکھیں تو ہمارے ماں باپ بھی ہماری دوستوں کو کبھی بھی ان میں فرق نہیں کرتے. دوست جب مرضی آئیں, جب جتنا دیر مرضی گھر میں رہیں, سب کچھ ملتا ہے ان کو. جو ایک بیٹے کو دیا جاتا ہے وہی اس کے دوست کو دیا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی خداوند یسوع مسیح کا شاگردوں کو یہ کہنا کہ آج سے تم میرے دوست ہو, ان رازوں میں شریک کرنا ہے. میں ایک دفعہ ایک لفظ دوست کو پڑھ رہا تھا تو کسی نے اس کی یوں بھی تعریف کی, جب اس کو انالیسس کیا دال واؤ سے 3 کو, تو وہ دکھ درد بانٹنے والا, وفادار, سین سے ساتھ نبھانے والا, اور تے سے تنہائیوں کا ساتھی. تو جب دوست میں یہ خوبیاں ہوں گی تو یقیناً وہ ہماری مشکلات میں, ہماری پریشانیوں میں, ہماری خوشیوں میں ہمارے ساتھ ہوگا. اور یہی چیز خداوند یسوع مسیح ان شاگردوں کے دل میں ڈالنا چاہتے تھے کہ غلام کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اس کے مالک کے ذہن میں اس کے لیے کیا ہے, لیکن دوست کو پتا ہوتا ہے کہ اس نے اگلی بات کون سی کہنی ہے, یا کس بات کو وہ میرا دوست راز بنا کے رکھ سکتا ہے, یا کس بات کو وہ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے آگے بڑھا سکتا ہے. تو دوست اپنی ذمہ داری کو پورا کرتا ہے, جیسا تیسرے کلمے کا ذکر کرتے ہوئے نے بتایا. اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے دوست کہتے ہوئے ان کو اعتماد دیا کہ اب وہ خدمت جس کے لیے میں اس دنیا میں آیا ہوں, اب تم نے اس کو لے کے آگے بڑھنا ہے. اس لیے خداوند یسوع مسیح نے اپنے ان کو شاگردوں کو کہا کہ نوکر نہیں جانتا کہ اس کی ذمہ داری کیا ہے, ماں سوائے جب تک اس کو حکم نہ دیا جائے, پر تم میرے دوست ہو اس لیے تم نے اب اس ذمہ داری کو آگے لے کے بڑھنا ہے. پریز گاڈ, تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت بابرکت باتیں. یہاں ایک بڑا زبردست کمپیریزن بھی دیا گیا ہے نوکر میں اور دوست میں, کہ نوکر کو وہ پریولیجز نہیں ہیں جو ایک دوست کو ہیں. اس لیے خداوند یسوع مسیح نے ہمیں دوست کہہ کر ایمانداروں کو, شاگردوں کو پکارا ہے, تاکہ انہیں یہ ریئلائز ہو کہ خداوند یسوع مسیح کے نزدیک ان کا کیا درجہ ہے, کیا امپورٹنس ہے. ناظرین, یہاں پہ وقت ایک بریک کا, لیں گے ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام روشنی. بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خدا ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے, آگے بڑھیں گے اور پادری سیمول برکت صاحب سے جانیں گے. جی پادری صاحب, یہاں پہ جو 16ویں آیت ہے, یہاں لکھا ہے
تم نے مجھے نہیں چنا بلکہ میں نے تمہیں چن لیا اور تم کو مقرر کیا کہ جا کر پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے تاکہ میرے نام سے جو کچھ باپ سے مانگو وہ تم کو دے۔ کیا مطلب ہے اس آیت کا؟ کلام مقدس کی اس آیت کو میں دوبارہ سے پھر وہی لفظ کہوں گا، میں اسے حصوں میں بنا لیتا ہوں، آسان رہے گا سمجھنے سمجھانے میں۔ تم نے مجھے نہیں چنا۔ ہمارے عمل اکثر ہم نے کوئی بات کی ہو، ہم اس میں رد و بدل کر لیتے ہیں، چینجنگ کر لیتے ہیں۔ جو خدا کا نظام ہے اور اس کے چناؤ کا طریقہ ہے وہ بڑا زبردست ہے۔ دیکھیں، میں کئی بار لوگوں کو کہتا ہوں کہ بیوی آپ پسند کی چن سکتے ہیں، ماں باپ آپ کی پسند نہیں ہوتے، وہ خدا کی پسند ہوتے ہیں، اور ان کی عزت کرنے سے اور جو حکموں میں حکم ہے اس حکم کے ساتھ وعدہ کیا گیا کہ تمہیں عمر کی درازی ملے گی کیونکہ یہ خدا کی پسند ہے۔ یہاں پر لکھا ہے تم نے مجھے نہیں چنا، میں نے تمہیں چنا ہے۔ اور چنا کس بات کے لیے؟ اور تمہیں چن لیا ہے اور مقرر کیا ہے تم پھل لاؤ۔ پہلے چنا ہے، پھر بتایا کہ مقصد کیا تھا تمہارے چناؤ کا، تو ایک مقصد ہے، ویسے نہیں چنا۔ یہ کلیسیا کے لیے بھی جو یونانی لفظ ہے اس کا بھی یہی مطلب ہے، چنے ہوئے لوگ۔ تو خداوند نے ہمیں چنا ہے اور چن کر مقرر کیا ہے۔ مقرر کیے کا مطلب ہے اپوائنٹ کر دیا ہے۔ تو جس کی اپوائنٹمنٹ جس کام کے لیے کی جائے اسے چاہیے کہ وہ اس پر عمل بھی کرے اور اس پر قائم رہے۔ مقرر کیا ہے کہ جا کر پھل لاؤ، اور پھر ساتھ میں یہ کہا تمہارا پھل قائم رہے۔ میں اسے سمجھتا ہوں کہ یہ کلمات بڑا حوصلہ افزا بات ہے کہ خداوند یہ کہے کہ پھل بھی لاؤ اور تمہارا پھل قائم بھی رہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بابرکت بات ہے، اور یہ دعائیہ کلمات کی طرح ہے کہ تم مقرر کیے گئے ہو پھل لاؤ، تم نے پھل لانا ہے۔ آگے برکت یہ ہے ساتھ کہ تمہارا پھل قائم بھی رہے۔ یہ خداوند کی مہربانی ہے۔ اور پھر کہا تاکہ میرے نام سے جو کچھ تم باپ سے مانگو، میرے نام سے جو کچھ تم باپ سے مانگو وہ تم کو دے۔ بائبل مقدس میں جہاں ہمیں بہت ساری باتیں ملتی ہیں وہاں ہمیں وہ یہ بھی ملتا ہے کہ بہت ساری برکتیں بغیر مانگے بھی ملی ہیں، لیکن یہاں آج کا جو ورد ہے اس میں لکھا ہے میرے نام سے جو کچھ باپ سے مانگو وہ تم کو دے۔ ہماری جیسے میں نے ایک دن پہلے بھی جب یہاں اسی پر کلام سن رہے تھے تو میں نے عرض کیا تھا کہ یہ جو باپ کا رشتہ ہے نا جی، جب باپ کے رشتے کے ساتھ باتیں ہو رہی ہیں بار بار، یوحنا کی انجیل کا جو کی ورڈ ہے وہ محبت ہے، اور باپ کے ساتھ محبت کا بڑا تعلق ہے۔ اور یہاں لفظ لکھا ہے کہ جو کچھ باپ سے میرے نام سے مانگو، میرے نام سے جو کچھ باپ سے مانگو وہ تم کو دے۔ باپ کے ساتھ تعلق واسطہ اور جتنی باتیں ہماری دعا سے لے کر، جسے ہم دعا اربانی بھی کہتے ہیں، لارڈس پریئر بھی کہتے ہیں، وہاں سے لے کر ساری باتیں رشتے کے ساتھ ہیں۔ ہمارا سارا تعلق آسمان کے خدا کے ساتھ، رشتے کے ساتھ۔ میں نے ایک دن جب پچھلے پروگرام میں بھی میں نے یہ گزارش کی کہ ہم میں سے کبھی کسی نے دعا نہیں کی کہ جنت چاہیے، اور ہمارے پاس انڈرسٹوڈ یہ بات ہے، ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اپنے خداوند کو دیکھا ہے کہ وہ صلیب پر ہے، اور صلیب والے ڈاکو نے اسے نہیں کہا کہ ذرا آپ جاتے ہوئے جنت جاتے ہوئے مجھے بھی لیتے جانا، نہیں کہا، لیکن اس کے خوبصورت ایمان کے اظہار نے اس کو یہ اعزاز فری دے دیا۔ تو یہاں لکھا ہے باپ سے جو کچھ میرے نام سے مانگو۔ میں تو اس سے بھی نہیں شرماتا کہ جب آپ یوحنا ہی کی انجیل کے اندر آپ 14ویں باب میں دیکھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، جو کچھ تم باپ سے میرے نام سے مانگو گے وہ تم کو دے گا۔ باپ کا مانگنے کا اور خدا کے دینے کا، ان کا سارے کا تعلق یوحنا کی انجیل میں بڑا جوڑا ہوا ہے۔ جہاں جہاں باپ کا ذکر ہے وہاں جوڑنے کا ذکر ہے،
वहाँ मांगने का जिक्र है, और साथ कहा है मेरे नाम से। ये अजीम हस्ती जो कह रही है ना मेरे नाम से, तोमा उसको कहता है कि हमें तो ये नहीं पता कि तू कहाँ जाता है, फिर राह किस तरह जाना। मैंने कहा राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं जा सकता। बाप के साथ, वसीले के साथ, और वसीला वो है। और यहाँ भी इसको आप देखें तो मेरे बाप से जो कुछ तो मांगो। कई बार लोग बाप के घर और उसकी मांगने की चीज़ और ये कहते हैं। मैं उन लोगों को कहता हूँ कि जैसे तोमा पूछ रहा था और उसने कहा राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। कोई आज पूछता है कि बाप के घर में बहुत सारे मकान हैं, वो मकान अलाट किन को होंगे, मिलेंगे किन को? मैं कहता हूँ ये बाइबल की रोशनी में, यूहन्ना की इंजील की रोशनी में, 14वें बाब की रोशनी में, हर उस शख्स को मैं कहता हूँ वो अहल है जो बाप पर ईमान रखता है, जो बाप बेटे पर ईमान रखता है, जिनकी दुआई बाप बेटा रूल कुदस पढ़कर होती है, जिसका आगाज़ ही यहाँ से होता है। और मेरी जो दुआ मुझे सिखाई गई वो तो कहती ये है, ए हमारे बाप। और जहाँ जहाँ बाप का जिक्र है वहाँ वहाँ बाप की चीज़ों का जिक्र है, और जो बाप की चीज़ें होती हैं उनकी विरासत बच्चों को मिलती है, और हम सब उसके बच्चे हैं, और जो बच्चे हैं वो बाप की चीज़ों के वारिस हैं। और यहाँ तो हमें एक एजाज़ मिला हुआ है, जो कुछ तुम बाप से मेरे नाम से मांगो। तो हमारी तो हर दुआ ही, हमारी दुआ का एंड ही है, हम ये दुआ मांगते हैं तेरे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से। तो यहाँ लिखा है कि जो कुछ तुम बाप से मेरे नाम से मांगोगे वो तुमको देगा। खुदावंद करे कि मैं इस मोहब्बत और प्यार को जानूँ। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदावंद के खादिम ने हमारे साथ शेयर की। आगे बढ़ेंगे और पादरी इरशाद जॉन साहब से जानेंगे। पादरी साहब, आप हमें रहनुमाई फरमाएं। यहाँ 17वीं आयत में लिखा है, मैं तुमको इन बातों का हुक्म इसलिए देता हूँ कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो। क्या मतलब है इस आयत का? आपकी इजाज़त हो तो मैं थोड़ा सा 16वीं आयत को भी छेड़ूंगा। श्योर। वो इसलिए कि अब जब खुदावंद यीशु मसीह ये कहते हैं कि तुमने मुझे नहीं चुना, मैंने तुम्हें चुना है, ऐसा लगता है कि उस ज़माने का ये रवाज था कि शागिर्द अपने लिए उस्ताद चुनता था, ये रब्बी चुनता था कि वो किसके पीछे जाके अपनी जो रसूमात हैं या तालीमात हैं वो उनको सीखेगा। और मैं इसको इसलिए भी छेड़ना चाहता हूँ कि ये आयत मेरी ज़िंदगी का तब्दीली का वसीला बने। और ये 1974 की बात है। आई स्टिल रिमेंबर 10 अप्रैल 1974। लेकिन ये मेरी कॉलिंग थी। गो कि मैं अभी भी मैं ये कहता हूँ कि जो मैं पासबानी खिदमत में हूँ, मैं अपनी मर्ज़ी से नहीं हूँ। मेरी मर्ज़ी कुछ और थी, मेरी चाहत कुछ और थी, मेरी ख्वाहिश कुछ और थी। लेकिन खुदावंद की ये ख्वाहिश थी और उसने अपनी मर्ज़ी को मेरी ज़िंदगी में पूरा किया। और फिर ये आयत कि मैंने तुम्हें चुना है, तुम्हारा फल कायम रहे। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि इस खिदमत में दौरान में जो कुछ खुदा ने बरकत मुझे दी, जितने लोगों ने मेरी खिदमत के वसीले से बरकत पाई, वो आज भी खुदावंद के फजल से बाबरकत है। और जहाँ पर ये मोहब्बत की बात है तो वो बार बार तलकीन इसलिए भी किए जा रही है कि अगले हिस्से में 18वीं आयत से एक नया सिलसिला शुरू होगा, जहाँ अदावतों का जिक्र है, दुश्मनियों का जिक्र है, सताए जाने का जिक्र है। तो खुदावंद यीशु मसीह इस बात को रिपीट करते हुए या इसको दोहराते हुए इसलिए शागिर्दों को ये कह रहे हैं कि आपस में मोहब्बत रखो, आपस में मोहब्बत रखो, इसे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। उससे 2, 3, 4 बातें हम सीख सकते हैं कि मौसर खिदमत का राज है मोहब्बत में, दुआ में। और फिर शागिर्दों को ये ज़मानत भी दी जाती है कि जो कुछ वो बाप से मांगेंगे वो उनको देगा। जो कुछ खुदा से हम मांगते हैं, रूहुल कुद्स ईमानदारों की ज़िंदगी में उसकी तामील का तकाजा करता है। और फिर उसके साथ साथ आला दर्जे की मोहब्बत, ये नहीं दिखावे की मोहब्बत नहीं, सतई मोहब्बत नहीं, अंदर से मन से उस मोहब्बत को। और उसके पीछे ये भी है कि हमें एक दूसरे की तरक्की को देखना है, क्योंकि आम ज़माने में अगर हम देखें तो हम लोग नहीं चाहते शख्स थोड़ा सा भी उसको बूस्ट मिल जाए तो लोग उसकी मुखालफत शुरू कर देते हैं। कि मोहब्बत जो है वो एक दूसरे की तरक्की चाहती है,
एक दूसरे की बेहतरी चाहती है, एक दूसरे की बर्दाश्त करती है। और जैसा पादी साहब ने जिक्र किया कुरिन्थियों के खात 13वें बाब में मोहब्बत का जो पैगाम है, और उसमें भी यही है कि मोहब्बत बदगुमानी नहीं करती, हर एक की बेहतरी चाहती है। तो इस तरीके से इस मोहब्बत में कायम रहते हुए हमें ये भी है कि हमें मोहब्बत के साथ एक दूसरे को मुआफ़ भी करना है। और अगर हम मोहब्बत नहीं रखते और हम कहते हैं कि हम मसीही हैं और मसीह की मोहब्बत में कायम है, तो यूहन्ना अपने ख़त में कहता है कि जिसने अपने भाई को देखा है उससे मोहब्बत नहीं रखता, वो खुदा से भी जिसे उसने नहीं देखा मोहब्बत नहीं रख सकता। और ये सरासर हमारे लिए झूठ का पैगाम है कि हम खुदा से मोहब्बत का दावा तो करें, लेकिन अपने भाई से, अपने दोस्त से, अपने पड़ोसी से मोहब्बत ना रखें, तो यकीनन ये खुदा के कलाम के मुनाफी है। और खुदावंद यीशु मसीह का बार बार इस बात को दोहराना, जैसा बहुत सारी आयत में हमने मोहब्बत के बारे में देखा, अगर मोहब्बत रखोगे, अगर ये करोगे, ये मोहब्बत रखोगे, तो उससे लोग जानेंगे, क्योंकि आगे मुश्किलात आनी है, परेशानियाँ आनी हैं। और फिर एक दफ़ा मैंने ये भी जिक्र किया था कि जब तक पतरस खुदावंद यीशु मसीह के साथ तो रहा, लेकिन जब मौका आया मोहब्बत छोड़ गया। यस, मैं नहीं जानता उस औरत के बात को समझने के बावजूद, लौंडी के, वो कहता मैं जानता ही नहीं कि तू क्या कह रही है, मैं नहीं उसको जानता। लेकिन जब मोहब्बत को पहचाना, रोल को उसका तजर्बा हुआ, तो वही शख्स उन्हीं यहूदियों को कह रहा है कि तुम लोगों ने उसको मसलूब किया, पर खुदा ने उसे खुदा भी किया और खुदावंद भी किया। तो ये मोहब्बत जो है, जहाँ खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि तुमको इन बातों का हुक्म इसलिए देता हूँ कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि मैंने तुम्हें चुन लिया है और मैं चाहता हूँ कि तुम्हारा फल कायम रहे, और इससे जो कुछ तुम बाप से मांगोगे वो तुम्हें मिलेगा। प्रेज गॉड। और खुदावंद चाहता है कि हम उसके पीछे चलें, डालियाँ होने के बायस उससे जुड़े रहें, शागिर्द होने के बायस उसके पीछे चलते रहें, और दोस्त होने के नाते उसके साथ इस रफ़ाकत में कायम रहें और इस मोहब्बत को दूसरों तक भी फैलाएं। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदा के खादिम ने हमारे साथ शेयर की हैं। इसकी अपील एंड पे यही है कि हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें, क्योंकि यही सबूत है हमारे मसीही होने का कि हम मसीही हैं या नहीं हैं। अगर हैं तो इसका मतलब है कि हम एक दूसरे से मोहब्बत करेंगे। खुदा के कलाम पर अमल करने का भी सबूत ये है कि हम एक दूसरे से मोहब्बत करेंगे, और मोहब्बत होगी तब जब हम खुदा के कलाम पर अमल पैरा होंगे। थैंक यू सो मच भाई साहब। इसमें मैं एक और भी चीज़ ऐड करूँगा कि कलाम कहता है कि मोहब्बत सब गुनाहों पर पर्दा डाल देती है। यस, तो थैंक मोहब्बत है तो हम हर गलती को भी छुपा देते, नहीं कोई नहीं, मोहब्बत है, हम इसको माफ़ करना चाहेंगे। यस, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं, कोई दुआई दरख्वास्त तो दे सकते हैं, कोई टेस्टिमनी शेयर कर सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर से सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।